ہمارا موضوع تعلیم ہے. میرے خیال میں ہم کو صرف تعلیم پر بات کرنا چاہیے. نہیں دیکھو میں تمہیں پوری سچویشن سمجھاتا ہوں. ہوا یہ تھا جب میں دعوت میں وہاں پر گیا ایکچولی تو وہ خاتون بیٹھی ہوئی تھی پیانو کے ساتھ, ست بیٹھی ہوئی تھی. اب میں ایکچولی چھیڑنا چاہتا تھا پیانو کو, اب پیانو مجھے چھیڑنا نہیں آتا تھا. میں نے غلطی سے ان خاتون کو چھیڑ دیا. ابے یار ایک بات سنو, یہ عورت زندہ ہے یا مردہ یہ چیک کرنے کی اجازت تو ہر معاشرہ دیتا ہے بھائی. اور ویسے بھی میں نے سول ڈیفنس میں کورس کیا ہے, میں تمہیں بتاؤں میں نے کیسے چیک کیا. نہیں آپ بیٹھیے پلیز پلیز. اوکے آپ تعلیم پر بات کریں. ہاں آپ صرف تعلیم پہ بات کریں. ہاں ہاں کریں تعلیم پہ بات کریں, کریں تعلیم پہ بات کریں. موضوع تعلیم ہے. ہاں ہاں تعلیم ہے تو تعلیم پہ بات کریں. آج کل حکومت تعلیم پہ بہت زور دے رہی ہے تاکہ ٹوٹ جائے. کون تعلیم؟ یار دیکھو انور عجیب بات ہے, جس چیز پہ زور دیا جاتا ہے وہ چیز جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. اب دیکھو مشرقی پاکستان پہ کتنا زور دیا, ٹوٹ کے بنگلہ دیش بن گیا نا. زور دینے کا مطلب یہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. اچھا آپ ڈیفنس میں اسکول کھولنا کیوں چاہ رہے ہیں؟ آپ ناظم آباد یا لالو کھیت میں اسکول کیوں نہیں کھولتے؟ ابے میرا آئی ایم سوری, ابے چل, میرا مطلب ہے ابے نکل, نہیں آئی ایم سوری, چلیں. کس طرح کی آپ بات کر رہے ہیں؟ لالو کھیت اور ناظم آباد میں امریکن اسکول کھولوں؟ کیا بات کرتے ہو, آدھے گھنٹے کے اندر وہ انڈین سے ریڈ انڈین بن جائیں گے اور میرے کپڑے اتار کے وہاں کھوٹی سے ٹانگ کے میرے گرد رقص کریں گے, اور میری کوئی فگر اتنی اچھی بھی نہیں.